خوبصورتی میں جب پہلی چیز ہوتی بال جس کی سب زیادہ فکریں ہوتی ہے ہر عورت کا ڈسکشن کا میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا حصہ اور پارٹ میرے بال جھڑ رہے میرے بال گر رہے میرے بال یہ ہو رہے میرے بال پتلے ہو رہے بال دو ہو جا رہے بال چار ہو جا رہے بال لال ہو جا رہے بال کالے ہو جا رہے بال سفید ہو جا رہے بال جھڑ جا رہے بالوں کو یہ ہو جا رہا ہے اتنے گچے نکل رہے اما اتنے گچے نکل رہے گا تمہارے فلاں ہو رہا کیا یہ ہو رہا کنٹینیوس ڈسکشن جب جمع ہوتے بالوں کے تعلق سے ہوتا ہے تو بالوں کی شریعت کیا حدود بتاتا ہے کیا اس کے لیمٹس ہیں مردوں کے لیے میں نے ایک پورا تفصیل عنوان رکھا ہے ہمارے بال کیسے ہو لیکن اس میں عورتوں کا ڈسکشن نہیں کیا تھا سوائے تھوڑا سا مختصر یہاں تھوڑا سا اس میں چلے جاتا ہوں عورتوں کے لیے بالوں کا یہ ہے کہ ان کی کوئی لیمٹ نہیں ہے لیکن عمومی طور سے مردوں جیسا ریگولرلی بال کاٹنا ان کے لیے درست نہیں ہے ٹھیک ہے اور اگر بالوں میں کوئی ڈیزائن بناتی ہے تو وہ ڈیزائن کسی مشرکہ کی مشابہت میں نہ ہو کسی مشرکہ کی مشابہت میں نہ ہو اور صرف اپنے شوہر کے لیے ہو